प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ब्रिज कोर्स का 25वां दिन। आज हम गैर दरसी सरगर्मी अंजाम देंगे। मज़मून नवेसी एक तहरीरी महारत है जिसमें मौजू की मुनासिबत से हम अपनी मालूमात, तजुर्बात और मुशाहिदात को क़लमबंद करते हैं। यहाँ आपको 2 मज़ामीन मुताले के लिए दिए गए हैं और इसी के तहत सरगर्मी भी दी जा रही है। आओ अहलियत पैदा करें। गैर दरसी इक़्तिबास मज़मून नवेसी। जहेज़ समाज का एक कलंक। जहेज़ भारतीय समाज के माथे पर लगा हुआ एक कलंक है। इस रिवाज की वजह से औरतों को तरह तरह के जुल्म बर्दाश्त करने पड़ते हैं। दूल्हा वालों के मुतालिबे के मुताबिक जहेज़ ना मिलने पर बहुओं का क़त्ल तक कर दिया जाता है। आजकल शायद ही कोई दिन ऐसा जाता है जब किसी न किसी अखबार में इसकी वजह से एक न एक मौत की खबर ना छपी हो। कहीं किसी नौबयाहता को ज़िंदा जला दिया जाता है तो कहीं खुद नौबयाहता ज़िंदगी से तंग आकर ख़ुदकशी कर लेती है। कोई जहर खा लेती है तो कोई कुएं में छलांग लगाकर अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर देती है तो कोई छत पर से कूदकर अपनी जान दे देती है। गरीब माँ बाप अपनी किस्मत को कोसते रह जाते हैं। इसके बरक्स अमीर कबीर अफराद बड़ी चालाकी से शादी ब्याह के मौके पर लेन देन कर लेते हैं। सच पूछिए तो जहेज़ भी हमारे मुल्क में बदउनवानी का एक भयानक रूप है। जितनी तेज़ी से महंगाई बढ़ रही है उतनी ही तेज़ी से जहेज़ के मुतालिबात भी बढ़ रहे हैं। आज जहेज़ देना वक़ार का सवाल बन गया है। अफसोस की बात यह है कि जो लोग जहेज़ के ख़िलाफ़ तकरीरें करते हैं वो भी जहेज़ लेने में कोई बुराई नहीं समझते। इसके रिवाज ने इंसान को ख़रीद व फ़रोख्त की चीज़ बना दिया है। अगर कोई नौजवान सरकारी अफसर, डॉक्टर, इंजीनियर है तो उसके लिए लड़की वाले ऐसे टूट पड़ते हैं जैसे किसी बेशकीमत शय की नीलामी हो रही है। लोगों की ये जहनियत ही जहेज़ के रिवाज को बढ़ावा देती है। हमारे मुल्क में जहेज़ मुखालिफ क़ानून बनाए गए हैं लेकिन क़ानून पर ठीक से अमल नहीं हो रहा है। क़ानून से लोगों की जहनियत नहीं बदली जा सकती। इंसान जब तक दूसरे इंसानों की परेशानी को महसूस नहीं करेगा और जहेज़ की लानत को ख़त्म करने का पुख्ता इरादा नहीं करेगा तब तक जहेज़ का कलंक समाज के माथे से मिट नहीं सकेगा। मज़मून है शजरकारी। मौजूदा दौर का इंसान मुख्तलिफ़ुन्नू मसाइल से दो चार है और मज़े की बात तो ये है कि ये सारे मसाइल तरक्की के नाम पर वजूद में आ रहे हैं। बड़े बड़े कारखानों और मिलों के क़याम के लिए, बढ़ती हुई आबादी की ग़िज़ाई ज़रूरतों को पूरा करने, खेती बाड़ी के लिए, मकानात की तामीर के लिए बड़े पैमाने पर दरख्तों को काट गिराया है। जंगल के जंगल साफ़ कर दिए हैं। अंधाधुंध कटाई की वजह से माहौल का तवाज़ुन बिगड़ गया है। फ़ज़ा में ऑक्सीजन का तनासुब घट गया है। बारिश की मिक़दार में कमी वाक़ई हुई है। उरियाकारी और ज़मीन की झींच का तनासुब बढ़ गया है। मौसम मुतासिर हुए हैं। दर्जे हरारत में इजाफ़ा हुआ है। तरह तरह के ख़तरात और ख़दशात इंसान को घेरने लगे हैं। अब इंसान महसूस करने लगा है कि ये उसके किए की सज़ा है जो अनदेखी कुदरत उसे दे रही है और अब इंसान अपनी गलतियों का अज़ाला करने के लिए शजरकारी की तरफ माइल हुआ है। शजरकारी दुनिया की अहम ज़रूरत बन गई है। सरकारी, नीम सरकारी और तालीमी इदारों में शजरकारी पर सेमिनार होने लगे हैं। हफ्ते मनाए जा रहे हैं। रैलियाँ निकाली जा रही हैं। अखबारात व रसाइल में इश्तिहारात शाये किए जा रहे हैं। नुक्कड़ ड्रामे खेले जा रहे हैं। बैनर्स आवेज़ां किए जा रहे हैं। दीवारों पर पोस्टर चस्पा किए जा रहे हैं। ये सब इसलिए किया जा रहा है कि शजरकारी का पैगाम आम लोगों तक पहुँचे और लोग इसे ज़िम्मेदारी समझते हुए पेड़ पौधे लगाएं, नए पौधे लगाएं, उनकी हिफाजत करें। सच तो ये है कि हरे भरे सरसब्ज़ व शादाब पौधे ज़मीन के गहने हैं।
جو زمین کے حسن کو دوبالا کرتے ہیں۔ یوں بھی دیکھا جائے تو ہر قدرتی منظر درختوں اور پانی کی عکاسی کے بغیر ادھورا ادھورا سا محسوس ہوتا ہے۔ درختوں سے ہمیں بے شمار فائدے حاصل ہیں۔ درختوں سے ہمیں پھل پھول ملتے ہیں، جھاڑیوں اور پودوں سے جڑی بوٹیاں ملتی ہے جو ادویات بنانے میں کام آتی ہے۔ تنوں سے حاصل ہونے والی لکڑی سے خوبصورت اور دیدہ زیب فرنیچر تیار کیے جاتے ہیں۔ ایک خاص قسم کے درخت کے گودے سے کاغذ تیار کرتے ہیں۔ بعض درختوں سے لاکھ اور گوند جیسی اشیاء بھی حاصل ہوتی ہیں۔ درخت اللہ تعالیٰ کی جانب سے انسان کو عطا کی ہوئی بے شمار نعمتوں میں سے ایک ہے۔ ہمیں ان کی حفاظت کرنی چاہیے۔ ہر اس مقام کا ماحول فرحت بخش، خوشگوار اور صحت مند ہوتا ہے جہاں کثرت سے درخت پائے جاتے ہیں۔ مشق کریں۔ درج ذیل میں سے کسی ایک عنوان پر مضمون لکھیے۔ پہلا ہے ہم آلودگی کے ذمہ دار ہیں، دوسرا کورونا وبا کے نقصانات، تیسرا آن لائن تعلیم کے اثرات مثبت یا منفی۔ تو ابھی ہم نے یہاں پر 2 مضامین کا مطالعہ کرے، بغور آپ نے اس کو سنا بھی ہوگا اور آپ پڑھیں گے بھی اس کو۔ تو اس کے تحت اور آگے جو آؤ تخیلاتی بنے دیا ہوا ہے اس میں مضمون لکھنے کے اصول و ضوابط دیے گئے ہیں۔ تو اس کو پڑھ کر آپ اس کے تحت ان مضامین میں سے کوئی ایک مضمون کا انتخاب کریں اور پھر خود سے مضمون لکھنے کی کوشش کریں۔ آؤ تخیلاتی بنیں۔ مضمون نویسی کی ابتدا کیسے ہوئی؟ مضمون لکھنے کے اصول و ضوابط کیا ہیں؟ معلوم کرنے کی کوشش کیجیے۔ نویسی کی ابتدا۔ مضمون نگاری کی روایت انگریزی ادب کی دین ہے۔ چنانچہ 1824 عیسوی میں جب دلی کالج قائم کر کے انگریزوں نے علوم و فنون کی ترقی پر توجہ دی تو اس کالج سے وابستہ ماسٹر رام چندر جی نے سب سے پہلے مضمون نگاری کی بنیاد رکھی، جس کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ماسٹر پیارے لال اور پھر شمس العلماء ذکاء اللہ نے مضمون نگاری کی روایت کو فروغ دیا۔ سر سید احمد خان اور ان کے رفقا نے مضمون نگاری کو فروغ دیا۔ موضوعات کے لحاظ سے مضامین کی کئی قسمیں ہیں، جیسے علمی مضامین، ادبی مضامین، تاریخی مضامین، سیاسی مضامین، معاشی مضامین، معاشرتی مضامین، سائنسی مضامین، تنقیدی مضامین اور تحقیقی مضامین وغیرہ۔ مضمون لکھنے کے اصول و ضوابط۔ تعلیمی ماہرین کا کہنا ہے کہ کسی بھی عنوان پر لکھنے سے قبل اس عنوان پر پہلے سے موجود کم از کم 10 مضامین لازمی پڑھیں تاکہ آپ اپنی تحریر میں پختگی لا سکیں۔ مواد کے ذرائع، اخبارات، میگزین، ریسرچ ورک، مختلف تنظیموں یا ذرائع کی جانب سے جاری رپورٹس اور انٹرنیٹ پر موجود آڈیوز یا ویڈیوز ہو سکتے ہیں۔ تعارف کسی بھی مضمون کا پہلا پیراگراف ہوتا ہے جس میں لکھاری عنوان کا تعارف پیش کرتے ہوئے اپنے قاری سے رابطہ بناتا ہے۔ اس پیراگراف میں مضمون کی مختصراً اور جامع وضاحت پیش کی جاتی ہے۔ پہلا پیراگراف لکھنے کے لیے اس بات کا خیال رکھیں کہ تعارف 4 سے 6 لائنوں سے زیادہ نہ ہو۔ تعارفی پیراگراف کا آغاز اپنے عنوان سے مطابقت رکھتے ہوئے کسی مشہور اقتباس، کہاوت یا عنوان کی تعریف سے کر سکتے ہیں۔ متن یا نفس مضمون، یہ آپ کے مضمون کا ایک خاص حصہ ہے جو جتنا جامع، واضح اور بیانیہ انداز میں پیش کیا جائے گا، مضمون اتنا ہی جاندار اور بہترین ثابت ہوگا۔ متن کسی ایک پیراگراف تک محدود نہیں ہوتا، بلکہ اس کی وسعت آپ کے پاس موجود معلومات اور اعداد و شمار پر منحصر ہوتی ہے۔ نفس مضمون میں مناسب، شائستہ اور معقول انداز میں وجوہات پیش کی جانی چاہیے۔ ساتھ ہی ساتھ اس بات کا خیال بھی رکھا جائے
کہ یہ تمام تر معلومات مضمون کے عین مطابق ہوں۔ اگر کوئی دلیل آپ کے مضمون کا حصہ بن رہی ہے تو اس دلیل کا مصدقہ ہونا یا باقاعدہ تحقیق پر مبنی ہونا بے حد ضروری ہے۔ متن لکھنے کے لیے آپ کے خیالات، معلومات اور اعداد و شمار کا منظم ہونا ضروری ہے۔ یہ مضمون کا آخری پیراگراف کہلاتا ہے جو مضمون کا خلاصہ بیان کرتا ہے۔ بعض اوقات آپ کا اختتامیہ پیراگراف تعارفی پیراگراف کے لیے ایک آئینہ ثابت ہوتا ہے جس میں ان تمام سوالوں کے جوابات شامل ہوتے ہیں جن کا ابتدا میں ذکر کیا گیا ہوتا ہے۔ اختتامیہ کی تعریف کچھ یوں بھی کی جا سکتی ہے کہ یہ مضمون کا وہ حصہ ہے جہاں آپ مصدقہ دلائل یا ٹھوس وجوہات کے ساتھ اپنا موقف پیش کرتے ہوئے مضمون کا اختتام کرتے ہیں۔ تمام نتائج کو تحریر کرتے وقت ایک خاص ربط کا ہونا بھی ضروری ہے تاکہ آپ کے پیش کیے گئے موقف کی وضاحت ہو سکے۔ پروف ریڈنگ: مضمون لکھنے کے بعد آخری مرحلہ اس کو پڑھنے کا ہے۔ قاری کے پڑھنے سے قبل آپ اسے ایک بار خود پڑھیں۔ مضمون میں جملوں کی ترتیب، ربط، املا اور دیگر چیزوں کا بغور مطالعہ کریں۔ اس دوران آپ کو جہاں بھی کچھ بے ترتیبی یا بے ربطگی محسوس ہو اسے ایڈیٹنگ اور پروفنگ کے ذریعے دور کریں۔ تو امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ آپ اس ویڈیو کے نیچے اپنے کمنٹس ضرور دیں اور اپنے دوستوں میں شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے استفادہ کریں۔ خدا حافظ۔